الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رحمان علی باجوا چیف کوارڈینیٹر آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ لائنز سربراہ وفاقی سیکٹریٹ ملازمین کور کمیٹی تمام صوبائی و وفاقی ملازمین کو السلام علیکم. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. امپورٹنٹ ترین یہ ویڈیو ہے, ساتھی اس کو شیئر بھی کیجیے گا تمام ملازمین تک پہنچ جائے. آج کی اس ویڈیو ولاگ آپ جو بھی میسیج ہے اس کو جو بھی کہیں, اس کے اندر جو ہے پینشن ریفارمز کے حوالے سے اپڈیٹ, جو لیٹسٹ سیلریز کے اوپر ٹیکسز لگائے گئے ہیں, لیو ان کیشمنٹ کا ایشو جو ہے, اور اداروں کی پرائیویٹائزیشن جو ہے, یہ وہ ایشوز ہیں کہ جو یکدم ابھر کے سامنے آئے ہیں اور جو ہمارے میجر ایشوز تھے, جس میں تنخواہوں میں تفریق کا خاتمہ تھا, ہاؤس رینٹ میڈیکل کنوینس الاؤنس جو ہے اس کے اندر جو ہے پے اینڈ پینشن کمیشن کی سفارشات کے مطابق اضافہ تھا, تمام ڈیلی ویجز کانٹریکٹ ایڈ ہاک کنٹیجنٹ ملازمین کی ریگولرائزیشن تھی, اداروں کی پرائیویٹائزیشن تو تھی مگر یہ اب علیحدہ علیحدہ کر کے اس کے اوپر یہ کر رہے ہیں. اس میسج کو شیئر کیجیے گا. مگر جو کل میں نے شیئر کی تھی آپ کے ساتھ جو ڈرافٹ نوٹیفیکیشن تھا, آج جو ہے ای سی سی کی میٹنگ تھی, آج اس میں رکھا گیا اور اس کو اپروو کر لیا. جو ہمارا پریشر تھا ایک اس کے اوپر لیو ان کیش میں جو کمیوٹیشن تھا 35 سے 25% جو ہے, ایک تو انہوں نے اس کو بیچ میں سے کم کیا, دو اور جو 3 سال کی پہلے ایوریج لینا چاہ رہے تھے اب وہ 2 سال کی ایوریج ہوگی 70%. جو فیملی پینشن تھی بیوہ کے بعد جو فیملی کو ملتی ہے اس کو انہوں نے 10 سال تک ریسٹرکٹ کر دیا ہے, یا میکسیمم 21 سال تک جو ہے اس کو ریسٹرکٹ کر دیا پینشن کے حوالے سے. ٹیکسز کے حوالے سے آپ سب کو پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, مگر آج کی ڈیٹ تک میں ایگزیکٹ وہ اماؤنٹ جو ہے کیلکولیٹ نہیں کر پا رہا کیونکہ سلیب بہت چھوٹے کر دیے ہیں. اگر میں اپنے اسی سلیب کے اوپر رہتا, تنخواہوں میں کوئی اضافہ نہ ہوتا, تو پھر بھی میرا سالانہ ٹیکس جو ہے وہ تقریباً ڈبل تو وہ کٹ ہی رہا تھا جو فکس اماؤنٹ تھی. تو یہ ساتھیوں کو اصل اندازہ جو ہے آپ کو جب اگست کی سیلری آئے گی اس کے اندر ہوگا. لیو انکیشمنٹ پنجاب کا ایشو, مریم نواز شریف صاحبہ سے میں بار بار ریکویسٹ کر چکا ہوں, ہم نے جو لاسٹ پروٹیسٹ کیا اس کے اندر بھی, کہ آپ یہ کمٹمنٹ ہے بینگ چیف منسٹر پنجاب, آپ کو اپنی بات کے اوپر جو ایک کمٹمنٹ تھی, آپ نے ایک ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کیا تھا اور آپ کی بات کے اوپر ہم نے جو احتجاج موخر کیا تھا, یہ آپ کی طرف بنتا ہے لیو انکیشمنٹ کا ایشو. تمام ساتھی اپنی بھرپور تیاری رکھیں. ایک چیز پہلے بھی کہا تھا کہ بہت کلیئر ہے کہ آپ کے جائز آئینی حقوق کے اوپر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں ہوگا, بٹ بینگ گورنمنٹ امپلائیز میری آپ کی ہم سب کی کوئی نہ کوئی لیمیٹیشنز ہیں, ان لیمیٹیشنز کو ہم نے دیکھتے ہوئے ان لائنز کے اندر رہتے ہوئے ہم نے اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کروانا ہے. اپنے والدین سے بھی ہم کوئی ڈیمانڈ کر رہے ہوتے ہیں یا کچھ ہے, ضد بھی کرتے ہیں, سب کچھ ہے, بازار میں جا کے ان کی قمیض بھی کھینچتے ہیں, والد صاحب کی شلوار کا پہنچا بھی پکڑ لیتے ہیں, تماشا تو بنتا ہے مگر ایک ادب آداب کے گریبان نہیں پکڑا جا سکتا ہے, اور یہی ہماری لیمیٹیشنز ہیں. اب ہمارا یہ کام ہے کہ ہم کتنی بڑی تعداد کے اندر, ساتھیوں نے گھروں میں بیٹھ کے دیکھ لیا پینشن ریفارمز انہوں نے لے کے آنی تھی, کم تعداد کے ساتھ نکلے, ایک اچھی تعداد تھی مگر جو ہونی چاہیے تھی, جو ایجنسیز کی رپورٹ تھی ہماری کہ اوور آل امپلائیز غالباً جو میرے تک جو ہے رپورٹ پہنچی اور گراؤنڈ پہ ہمیں بھی پتا ہے کہ اگر پورے دن کے اندر ٹوٹل صبح سے لے کے شام تک اگر 4,000 ملازم تھے تو ایٹ اے ٹائم 2,000 سے 2,500 امپلائیز جو ہے ہمارے وہاں پہ موجود تھے. اور جب بجٹ کا ڈیفینیٹلی اعلان ہوا تو کے پی کے ہمارے ساتھی کے پی کے ساتھیوں سے یاد آیا, علی امین گنڈا پور صاحب سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے خیبر پختونخوا کے ملازمین کے ساتھ جو کمٹمنٹ کی گئی تھی وفاق اور تمام صوبوں کے اندر جو ہے 25% یہ اضافہ ہو گیا ہے, اس کو فوری طور پہ امپلیمنٹ کریں. اور صوبائی ملازمین کے لیے میسج ہے پینشن ریفارمز کے حوالے سے, امپورٹنٹ ترین, اس میسج کو یہاں سے لازمی شیئر کیجئے گا کہ وفاق کے اندر اگر ڈسپیریٹی ریڈکشن اناؤنس ہو تو ہم اس کو بنیاد بنا کے صوبے میں جاتے ہیں, صوبوں کے ساتھ ہی لیتے ہیں, 15% ڈسپیریٹی ریڈکشن الاؤنس ہو بنیاد بنا کے صوبوں میں جا کے لیتے ہیں, ایڈ ہاک ریلیف الاؤنسز ضم ہو ہم بنیاد بناتے ہیں, وفاق کو صوبے میں جا کے لیتے ہیں, ہم نے لیا. گزشتہ سال وفاق میں 35% تنخواہوں میں اضافہ ہوا تھا, صوبوں کے اندر اس کو انیشیل بیسک پے کے اوپر کیا, ہم صوبے میں گئے ہم نے وہ چیزیں لیں. اب اگر یہاں سے بہ رہا ہے چشمہ تو اگر اس نے نیچے جانا ہے صاف پانی بھی نیچے جائے گا اور گدلا بھی. یہ پینشن ریفارمز اگر آ رہی ہیں تو یہ نہیں ہوگا کہ میٹھا میٹھا ہپا پر کوڑا کوڑا تھو تھو, یہ ای سی سی نے اگر اس کو اپروو کیا ہے اور یہ نوٹیفائی ہو جاتا ہے تو
تو پھر پنجاب اور دیگر تمام صوبوں کے ساتھی ذہنی طور کے اوپر تیار رہیں کہ وفاق کی طرز پہ بینیفٹ لینا تھا تو کوئی کٹوتی ہوگی تو وہاں پہ بھی ملے گی. وفاق نے اگر ٹیکسز لگائے ہیں تو وہ ٹیکسز کے ریٹس پروونسز کے ساتھیوں کے اوپر بھی اپلائی ہونا ہے. اس کے لیے انفارچونیٹلی ہمیں متحد ہونا ہے ہر صورت کے اندر. پرائیویٹ سیکٹر اس سے ہٹ ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ, وہ لوگ بھی ویسے تو ہمارے سے لینا دینا نہیں ہے ٹیکسز کے ایشوز پہ, پرائیویٹ سیکٹر بھی ہمارے ساتھ نکلے گا. بٹ یکم اگست کی جو سیلری ہوگی اس کے اوپر یہ چیزیں کلیئر ہوں گی کہ کس کس ساتھی کا کتنا کتنا ٹیکس کٹ رہا ہے. ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ٹیکس کے جو ریٹس ہیں اس کو پریویس اس کے ریشیو کے اوپر لے کے جائیں. ہمارے بہت سے دیگر ایشوز, وفاق کی اپ گریڈیشن ابھی تک رہتی ہے, ون ٹائم ڈسپنسیشن میں جن ساتھیوں کو مراعات دی گئیں اسکیل اگلے الاؤنسز پچھلے, خاص طور پہ ہمارے کنوینس الاؤنس کا جو ایشو ہے, ہاؤس رینٹ میڈیکل کنوینس تو ہے, کنوینس الاؤنس جو ہے امپورٹنٹ ترین ایشو ہے جو روز مرہ کا آنا جانا ہے. پے اینڈ پینشن کمیشن کی سفارشات کے اوپر جو ای سی سی کی سمری ہے ان شاء اللہ تعالیٰ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. لیٹ اٹ اپروو, اپروو تو ہو گئی ہے کہ اس میں بڑا واضح طور پہ لکھا جا رہا ہے کہ جی پے اینڈ پینشن کمیشن کی سفارشات تھی, تو پے اینڈ پینشن کمیشن کی سفارشات میں ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس کو 70% تک لے کے جانا بھی تھا کہ تنخواہوں میں تفریق ختم کرنی ہے. پے اینڈ پینشن کمیشن کی سفارشات میں یہ بھی تھا کہ ہاؤس رینٹ میڈیکل کنوینس الاؤنس کے اندر 100% تک اضافہ کرنا, اور یہ 2021 کی سفارشات تھی. تو یہ ساری چیزیں پک اینڈ چوز جو ہیں کہ ملازمین کے گلے کے اوپر چھری چلا دی جائے یہ نہیں ہو سکتا. آپ اپنی بھرپور تیاری رکھیں. تمام اضلاع کے اندر پنجاب کے ساتھیوں نے متفقہ طور کے اوپر فیصلہ کیا ہے 4 جولائی کو جو پروٹیسٹ ریکارڈ کروایا جائے گا, 4 جولائی کو ہی ہمارے اگیگا خیبر پختونخوا کے قائدین نے جو ہے اس حوالے سے میٹنگ رکھی ہے. انشاءاللہ تعالی سب سے پہلے ہم اگیگا فیڈرل کی میٹنگ بلا کے ساتھیوں کو موجودہ صورتحال سے جو ہے آگاہ کریں گے, اور اس کے بعد اگیگا پاکستان کی میٹنگ آنے والے 10 سے 15 دنوں کے اندر بلا کے تمام پاکستان بھر سے قائدین کو پھر ایک جو ہے آپ لوگوں کو گائیڈ لائن دیں گے, اور ملازمین کو اس کو فالو کرنا پڑے گا. بصورت دیگر جو ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن, منتشر ہو تو مرو شور مچاتے کیوں ہو. پی ڈبلیو ڈی کا محکمہ, کتنے ساتھی احتجاج میں نکلتے تھے, کتنے بیٹھے رہتے تھے, آج وہ بند ہونے کے لیے جا رہا ہے, اور پورے پی ڈبلیو ڈی کے ساتھی ہمارے ساتھ رات کو بھی بیٹھے ہوئے تھے, ابھی بھی ہم چل رہے ہیں معاملات. تو یہ ہر محکمے کے اوپر جب آئے گا تو پھر آپ لوگ باہر نکلیں گے. دس از دا ٹائم کہ ہم یونٹی کا مظاہرہ کریں, اور جو ہمارے جائز آئینی حقوق ہیں ہم ان کو جو ہے منوا سکیں. بصورت دیگر جو کم تعداد تھی آپ نے دیکھ لیا, الدو کہ ایک اچھا ریلیف لیا, پینشن ریفارمز وقتی طور پہ گورنمنٹ کو واپس لینے پڑے, بٹ انہیں بھی پتہ ہے کہ یہ ملازمین جو ہے دفاتر میں بہت زیادہ کام کرتے ہیں, اپنی ڈیوٹیز کے لیے اتنا کمیٹیڈ ہے نہیں نکلتے ہیں. دفاتر میں بیٹھ بیٹھ کے دفتری کام کر کر کے ان کی کمر میں درد ہوتی ہے, یہ زیادہ دیر کے لیے اسٹے نہیں کرتے ہیں. اس لیے گورنمنٹ کو پتہ ہے کہ یہ 2,500 یا 3,000 ملازم آئے گا ابھی, تو یہ ایک شام سے زیادہ نہیں ٹھہر سکے گا. وہ وقتی طور پر فیصلہ لیتے ہیں اور اس کو امپلیمنٹ کر دیتے ہیں. ہمیں موٹیویشن کمٹمنٹ کے ساتھ جب تک ہم باہر نکل کے نہیں بیٹھیں گے آپ لوگوں کے ایشوز حل نہیں ہوں گے. یہ ذہن میں رکھیں, 13,000 سکول پنجاب کے گئے, آپ کے سامنے زندہ مثال ہے 2021 کی جب ہم نے 25% ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس لیا تھا, ایک بڑی تعداد میں اکٹھے ہو کے نکلے تھے. اور ڈیفینیٹلی گورنمنٹ ہو جہاں پہ بھی ہو, ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی چلتی ہے. ہمارے بہت سے ساتھیوں کو, خاص طور پہ میں پنجاب کے حوالے سے بات کروں تو چپ کرانے کی کوشش کی کہ بہت سے ساتھی چپ ہو بھی چکے ہیں, اور ان کی فیس بک آئی ڈیز جو ہیں اگیگا کے حوالے سے اس چیز کا منہ بولتا ثبوت ہے. اور آئندہ آنے والے دنوں کے اندر کچھ چیزیں جب سامنے آئیں گی اور شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بننے کا وہ جب پیش کریں گے تو ان کی آئی ڈیز جو ہیں یہ بتائیں گی کہ اگیگا کی کال کے اوپر وہ کتنے سنجیدہ تھے, کب وہ خاموش تھے. میڈم رخسانہ انور کو قائم مقام چیئرمین ان شاء اللہ تعالیٰ ہم نے بنایا ہے, ایک ویژن رکھتی ہیں, میری بھی لیڈر ہیں. تمام ساتھیوں سے یہ ریکویسٹ ہے, ہمارے جنرل سیکرٹری ندیم اشرفی صاحب, راجہ طاہر صاحب, اگیگا پنجاب کے صدر, آپ کوآرڈینیشن رکھیں. حیدر علی خان تو ہمارے مرکزی چیئرمین ہیں ہی ہیں, چودھری سرفراز صاحب کے لیے خاص طور پہ دعا کیجئے گا. آپ کے ساتھ لیٹسٹ اپڈیٹس جو بھی ہوں گی انشاءاللہ تعالی میں شیئر کرتا رہوں گا.
PWD اور وہ سارے ایشوز جو ہے اس کے اندر آگئے ہیں, ساتھی اس کو ذہن میں رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اس میسج کو شیئر کریں. ایکٹیویٹیز ہماری جو میٹنگ بھی کمیٹی بنائی گئی تھی رانا ثناء اللہ صاحب کے ساتھ بھی, انفارچونیٹلی ابھی تک ہم اس کے اوپر بھی نہیں جا سکے ہیں کیونکہ یہ جو دفتری کام ہے یہ بھی ہمارے ساتھیوں کی پیمنٹ ہے. جو پرائم فوکس ہے ہمارا, پرائم ریسپانسبلٹی وہ آفیشیل ڈیوٹیز ہے اور اس کے بعد دیگر ایشوز ہیں. آپ کے حقوق کے اوپر سمجھوتا نہیں ہوگا, اس میسج کو شیئر بھی کریں, تیاری رکھیں. بہت شکریہ, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. کوئی ایجنڈا اگر رہ گیا, اور ڈسیبل امپلائیز ہماری بہت زیادہ ڈیمانڈ کرتے ہیں فیڈرل کی, اور نو ڈاؤٹ ہماری لیڈیز ہیلتھ ورکرز کی اپگریڈیشن ہے, ایس ایس ٹیز اور اے ای اوز ہیں ہمارے غالباً, ان کی ریگولرائزیشن ہے, لیب اٹینڈنس کی ریگولرائزیشن ہے پنجاب کے ساتھیوں کی. وہ ہر ساتھی کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمارا ایشو سامنے رکھا جائے. پینشنرز کے لیے خطرناک چیز یہ ہے کہ جو نئی پالیسی آئی ہے ابھی تو کمپاؤنڈ میں چلتی ہے, یہ جس پینشن کے اوپر ریٹائر ہوں گے آئندہ وہی پینشن ملا کرے گی ایک چیز, اور پینشن کے اندر جو اضافہ بھی ہوگا وہ آخری دو سال کی جو مہنگائی کی شرح ہوگی اس کا 80% ملا کرے گا. تو یہ ساری چیزیں ہیں جس کا ہم نے مل کے مقابلہ کرنا ہے. اگلی جو ہے کال کا انتظار کریں. بہت سے ساتھی یہ کہتے ہیں کہ جی ڈر گئے, بک گئے, جھک گئے, یا کچھ ہے جو ڈرتے ہیں, جو بک جاتے ہیں, جھکتے ہیں تو وہ دوبارہ اس جگہ کا, اس گلی کا رخ نہیں کرتے. مگر انشاءاللہ تعالی ہم اپنی پچھلی غلطیاں, کوتاہیاں, سستیاں جو ہمارے ملازمین نے بھی اور کچھ میرے سمیت قائدین سے بھی ہوئی, جو ہماری کوآرڈینیشن گیپ تھا, اس کو ختم کر کے ہم دوبارہ سے کال دیں گے. اور موسم کی سختی کو مد نظر رکھتے ہوئے, کیونکہ ہٹلر بھی جب رشیا کے اندر آ کے شکست اس کو ہوئی تھی, تقریباً پوری دنیا وہ فتح کر چکا تھا, تو سردی کے موسم میں اس نے غلطی کی تھی رشیا میں آنے کی. تو انشاءاللہ تعالی ہم موسم کو دیکھتے ہوئے جو ہے دھرنے کی پھر کال دیں گے, اور دھرنا پھر اینڈ تک چلے گا. اس کے لیے تیاری کر کے رکھے خیمے, کمبل, رات کو سردی ہو جاتی ہے کیونکہ دن میں ہم انشاءاللہ تعالی دھوپ لگائیں گے. یہ ساری چیزیں مینج کر کے ہم نے کرنا ہے. بصورت دیگر اگر سمجھتے ہیں جی پوسٹ ڈال دی, من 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 ہم نے بیٹھ کے دفتروں میں کر لی, ڈسکشنز کر لی, کینٹینوں پہ کھڑوں پہ بیٹھ کے باتیں کر لی, تو مسائل ایسے حل نہیں ہوں گے. یہ بالکل واضح پیغام ہے آپ کے لیے. بہت شکریہ.